جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سنگیوں یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا جو سامنے تو دیکھتا یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے اونچیاں بولو اونچیاں بولو یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے بولو بولو یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے بروز حشر بروز حشر کہے گا خدا یہ بندوں سے اے بولو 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 بروز حشر کہے گا خدا یہ بندوں سے جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا رسول اللہ زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد ماشاءاللہ رب تعالی فرشتے نو کہے بروز حشر کہے گا خدا یہ بندوں سے جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا گنگیاں نو معافی دے جڑا گنگا نہیں ہے حضور نے سراحال بجا جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا مانے وہ مانتا جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا یہی تو کعبہ کعبہ ہے یا رسول اللہ سبحان اللہ
مجھے فرشتوں نے فوراً وہی پہ چھوڑ دیا چھوڑ دیا چھوڑ دیا چھوڑ دیا، مجھے فرشتوں نے مجھے فرشتوں نے فوراً وہیں پہ چھوڑ دیا، مجھے فرشتوں نے فوراً وہیں پہ چھوڑ دیا، جو میرے آقا نے پوچھا جی معاملہ کیا ہے، مجھے فرشتوں نے فوراً وہیں پہ چھوڑ دیا، او لوگو مجھے فرشتوں نے فوراً وہیں پہ چھوڑ دیا، جو میرے آقا نے پوچھا معاملہ کیا ہے، جو میرے آقا نے پوچھا یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، بولو نا یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا سوچتا کیا ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، میں اپنی گل کر رہا ہوں، ایک تو ڈنڈر نہ دند نہ کام کر رہا، میں گڑیا کا کام کر رہا، گڑیا کی پہیے بنانا ڈنڈنگ کا کام، ڈنڈر سرکار کی نسبت نے میں شوہر بنا رکھا ہے، جب تک بھی کہنا تھے کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ، جب تک بھی کہنا تھے کوئی پوچھتا نہ تھا کوئی پوچھتا نہ تھا کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ، آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے کعبے کا کعبہ ہے، کیا ہے مل کے بولو یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا یا رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری عظمت و شان مصطفی حسن و جمال مصطفی سیدی مرشدی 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 سیدی مرشدی، فرمایا قرآن مجید اتنا خوبصورت پڑھ سکتا وہ بھی سنا سکتا، سنے کون کسے، قرآن مجید فرمایا میرے آقا نے بڑا سونا پرسن پتہ لگ سی انہیں نازل ہو رہا، لیکن انہیں حلق حلق تو نیچے نہیں اترے گا، اٹھے اٹھے رہ سی، وہ کیا بتائے گا وہ کیا بتائے گا، او لوگو جسے پتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کا، جسے پتا ہی نہیں جسے پتا ہی نہیں شان مصطفیٰ، جسے پتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے،
جسے پتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے جسے پتا ہی نہیں شان مسجد میں ممبر نہ ہوندا مصلی جے شبیر نے سر کٹایا نہ ہوندا نہ تساں تے نہ بڑے آرام نال تھے بیٹھ کے سننا نہ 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 سنا کے نیزے پہ نہ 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 سنا کے نیزے پہ سنانا باو کچھ سی باو کچھ سنانا سی لیکن آخری شیر آخری شیر سنا کے نیزے پہ قرآن علی کے پیارے نے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا بتا دیا بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا بتا دیا اور بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا